السلام علیکم جی جمی بھائی، یہ میری فیمیل، ایک اور فیمیل نے بچے دیے ہیں جی، 8 بچے ماشاء اللہ سے دیے ہیں جی، اور یہ میں اپنے سیٹ اپ کیا، آپ کو ایک ویڈیو بنا کے سینڈ کر رہا ہوں. یہ تقریباً ایک ایک مہینے کے ہو گئے ہیں یہ والے بچے. یہ وہ والی فیمیل ہے جس نے کل بچے دیے تھے اور اس نے آج دے دیے ہیں جی.